من فاروق چشتی صابری دامن برکات والیہ کا، ڈاکٹر منشاد قدوی صاحب کا، مراج فریدی صاحب کا، عامر صابری صاحب کا، مزمل صابری صاحب کا، ڈاکٹر منان کا، اور جن لوگوں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان سب کا سلام حضور خواجہ عظیم وکیل رحمۃ اللہ علیہ سرکار بابا صاحب کے استاد محترم اور روحانی پیشوا آپ کو لقمان احمد فاروقی چشتی صابری دامن برکات والیہ کا سلام قبول ہو، اور ان کے تمام پیرانی جی ہماری اور صاحبزادے صاحبزادیاں سجاد سجادیاں آل اولاد ان کے تمام خلیفہ معراج فریدی صاحب، سلمان فریدی صاحب، مزمل فریدی صاحب، اور عابد مرحوم فریدی صاحب کا، اور ڈاکٹر منان کے رزلٹ اچھے ہو جائیں، تمام معاملات بہتر ہو جائیں، اور ان کے ساتھ جن لوگوں نے مجھے سلام کے لیے کہا ان سب کا سلام قبول فرما لیجیے حضور. السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ.